صلى الله عليك يا رسول الله، وسلم عليك يا حبيب الله. اللہ کی سر تاب قدم شان ہے یہ، انسان نہیں انسان وہ انسان ہے یہ. قرآن تو ایمان، قرآن تو ایمان بتاتا ہے انہیں، ایمان یہ کہتا ہے میری جان ہے یہ. پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ، وسلم علیک یا حبیب اللہ. حصول برکت کے لیے کلام الامام امام کلام کے شیر حاضر خدمت ہے، سماعت فرمائیں. لم یأتِ نذیرک فی نظر، لم یأتِ نذیرک فی نظر، لم یأتِ نذیرک فی نظر، مثلِ تو ناشد پیدا جانا. لم یأتِ نذیرک فی نظر، مثلِ تو ناشد پیدا جانا. جگ راج کا تاج تورے سر سو، جگ راج کا تاج تورے سر سو، ہے تجھ کو شہ دوسرا جانا. البحر لا سپانے والے، میرا دل بھی چمکا دے چمکانے والے. برستا نہیں دیکھ کر اب رحمت، بدوں پر بھی برسا دے برسانے والے. انا فی عطش و سخا کاتم، رم جھم
جمرم جم دو بود ادھر بھی گرا جانا لمیا نظیر کبھی نظر نعرہ تکبیر نعرہ رسالت کھڑے ہو جائیں محبتوں کے ساتھ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت رضائے حبیب کانفرنس عرس مقدس حضرت علامہ سیف اللہ علیمی صاحب قبلہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت فیضان آغوث اعظم احسان غریب نواز مسلک اعلی حضرت نعرہ تکبیر نعرہ رسالت حضرت علامہ سیف اللہ علیمی صاحب قبلہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت بیٹھ جائیں آپ کو سبحان اللہ انشاءاللہ کا بیان سنیں گے.